بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. السلام علیکم، ایک ٹی وی سے حاضر ہوں. ایک اہم اعلان لے کر آیا ہوں آپ لوگ کے لیے، اور وہ یہ ہے کہ فروری 2021 میں میں آ رہا ہوں دبئی، جہاں پر میرا قیام ہوگا فروری کے لاسٹ ویک میں. آپ اگر میرے سے دبئی میں ملنا چاہیں، نمبر سکرین پر موجود ہے، آپ اپنا ذائچہ بنوانا چاہیں تو اسی نمبر پہ آپ کال کر کے یا واٹس ایپ پہ میسج کر کے اپوائنٹمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں. انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیں، اللہ حافظ.